آپ جانتے ہیں اسلام میں ایک عام سی چھینک کسی مسلمان کا حق بھی بن سکتی ہے۔ ایک لفظ الحمدللہ اور سامنے والے پہ واجب ہو جاتا ہے کہ وہ جواب دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم بات کریں گے مسلمان کے حقوق میں سے تیسرے حق کی، جو بظاہر بہت چھوٹا مگر اللہ اور رسول کے نزدیک بہت عظیم ہے۔ چھینک کا جواب دینا۔ یہ کوئی ریچول نہیں ہے، یہ سنت نبوی ہے اور بعض صورتوں میں واجب بھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند کرتا ہے اور جماحی کو ناپسند کرتا ہے۔ جب تم میں سے کوئی چھینکے اور اللہ کی حمد کرے تو ہر سننے والے مسلمان پر حق ہے کہ وہ اسے چھینک کا جواب دے۔ ذرا غور کیجئے، یہ صرف ادب نہیں، یہ حق ہے، مسلمان کا مسلمان پر حق۔ دوستو، چھینک ایک بیماری نہیں بلکہ جسم کی صفائی اور اللہ کی نعمت ہے۔ جب کوئی الحمدللہ کہے تو سننے والا خاموش نہیں رہ سکتا، بلکہ اس پہ واجب ہے کہ وہ کہے یرحمک اللہ، اور اگر عورت کے لیے جواب دینا ہو تو یرحمک اللہ، کاف کے زیر کے ساتھ۔ یہ الفاظ صرف دعا نہیں، یہ دلوں کو جوڑنے کا ذریعہ ہیں۔ اچھا، جواب در جواب محبت کا تسلسل جاری رہتا ہے۔ کتنا خوبصورت ہے ہمارا مذہب۔ پھر چھینکنے والا جواب دیتا ہے، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارا حال درست فرمائے۔ دیکھیے، ایک چھینک اور 3 دعائیں، سبحان اللہ۔ اچھا، ہمارا مذہب ہمیں تہذیب بھی سکھاتا ہے۔ چھینکتے وقت منہ اور ناک کو ڈھانپ لیں اور آواز کو دھیما رکھنے کی کوشش کریں۔ بعض لوگ اتنا زور سے چھینکتے ہیں کہ سویا ہوا بچہ بھی ڈر کے اٹھ جائے۔ اگر کوئی 3 بار تک چھینکے تو ہر بار جواب دینا واجب ہے، لیکن اگر بار بار چھینک آ رہی ہے تو سمجھا جائے گا کہ یہ زکام ہے، فلو ہے، پھر واجب نہیں۔ اچھا، بعض صورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جن میں جواب نہیں دینا ہوتا۔ نمبر 1، اگر چھینکنے والا الحمدللہ نہ کہیں، اگر وہ نماز میں ہو یا خطبہ کے دوران یا پھر واش روم میں۔ دوستو، آج ہم بڑے بڑے حقوق کی بات تو کرتے ہیں مگر چھوٹے چھوٹے حق ادا کرنا بھول گئے ہیں۔ یاد رکھیے، جو انسان چھینک کا جواب دینا بھول جائے وہ شاید دلوں کے حق بھی بھول چکا ہو۔ آئیے عہد کریں، آج سے ہم اس سنت کو زندہ کریں گے۔ ہم الحمدللہ کہیں گے اور یرحمک اللہ کہیں گے، اور اگلی دعا جو ہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم بھی کہیں گے۔ ہم مسلمان کے حق کو ہلکا نہیں لیں گے۔ اگر آپ کو یہ باتیں دل تک محسوس ہوئیں، اگر آپ سنت کو زندگی میں واپس لانا چاہتے ہیں تو اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں۔ ڈونٹ یو ڈراپ سے جڑے رہیے۔ اللہ ہم سب کو سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔